علیکم ورحمت اللہ. آج کا ہمارا سبق سورۃ البقرہ سے آیت نمبر ماشاء اللہ 83 اعوذ یعنی 153 اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ایوہ الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ اے ایمان والو مدد طلب کرو صبر سے اور نماز سے ان اللہ مع صابرین بے شک اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. ایمان والوں کو کہا جا رہا ہے کہ جب کوئی مصیبت آ جائے پریشانی آ جائے تو صبر کرو. پریشانی اللہ کی طرف سے آئی ہے, اللہ سے صبر مانگو, یا اللہ مجھے صبر دے. جیسے کہ عام طور پہ فوتگی وغیرہ یا کوئی چیز کا نقصان ہو جاتا ہے, کوئی جانور مر جاتا ہے, کہیں اپنے کاروبار میں نقصان ہو جاتا ہے, تو چلانے سے جزا فضا کرنے سے وہ چیز واپس آ جاتی ہے. ایسے نہیں, صبر کریں, اللہ اجر دے گا. اللہ نے اجر بہت بنایا صبر کرنے والوں کے. والصلاۃ نماز پڑھیں, اللہ کے در پہ آئیں, اللہ کے سامنے سجدہ ریز ہوں, اللہ سے صبر مانگیں, اللہ سے یہ چیز جو ضائع ہوئی یہ مانگیں, اللہ تو دینے والا تو لینے والا, اللہ مجھے دوبارہ عطا فرما, اس سے بہتر عطا فرما. ان اللہ ما صابر, اللہ صبر کرنے والوں کا ساتھی ہے, اتنا بڑا انعام مل رہا ہے. اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں ہر پریشانی سے محفوظ رکھے, اگر کوئی مصیبت آئے تو صبر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. والسلام علیکم.